تاكسي. کانپور دیہات کے منگٹا گاؤں جو تھانہ گزنیر کے انترگت آتا ہے، اس کے بارے میں بہجن سماج پارٹی کے مانیہ نیتا سی برما جی نے اور کانگریس کے مانیہ نیتا سیمتی رادھنا مشرا جی نے جو بات یہاں پر رکھی ہے، یہ واسطو میں ایک گاؤں کا ستھانیہ بیواد ہے اور پولیس نے گھٹنا کی جانکاری ملنے کے بعد تتکال موقع پہ جا کر کے آوشیک کاروائی بھی کی ہے۔ گاؤں میں پرشاسن کیمپ کر رہا ہے، شانتی بنی ہوئی ہے۔ گھٹنا کی جانکاری ملنے کے تتکال بعد سرکار نے بھی اور پرشاسن استھانی استر پر جا کر کے اس معاملے میں ایف آئی آر لانچ کرنے کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی تھی اس میں سے 13 لوگوں کی گرفتاری بھی کی جا چکی ہے۔ پرشاسن جو گھائل ہیں ان لوگوں کا اپچار کرانے کی ذمہ داری بھی پرشاسن نے لی ہے۔ انوسوچت جاتی جن جاتی ادھینیم کے انترگت ان سبھی پیڑتوں کو آرتھک سہایتا بھی دینے کی کاروائی پرشاسنک استر پر چل رہی ہے۔ ہم ہر ایک کارے کو راجنیتک کے دوارا اپرادھیوں کی گرفتاری بھی کی جا چکی تھی اور ایس سی ایس ٹی ایکٹ کے انترگت آپ کی سفارش کی آوشیکتا نہیں ہے۔ اس کے لیے آزادی کے بعد اتر پردیش میں سرواتھک سمے تک راج کس نے کیا، مطلب کروایا ہے، ایک ایک آواز اپلبدھ کرایا ہے اور طے کیا ہے 2022 تک بنا بھید بھاؤ کے ہر غریب کی سر کو ڈھکنے کے لیے چھت اپلبدھ کروائیں گے۔ ہر غریب کو بنا بھید بھاؤ کے شوچالیہ اپلبدھ کروانے کا کاریہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار نے کیا ہے۔ ہر غریب کو رسوئی گیس کا کنیکشن بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار نے دیا ہے۔ ودیوت کے کنیکشن ہم لوگوں نے دیے ہیں اور یہی نہیں، آیوشمان بھارت میں 5 لاکھ روپے کی آرتھک سہایتا کوئی بھی غریب لے سکتا ہے۔ ہر ورس یہ سویدھا کی گارنٹی بھی پردھان منتری مودی جی نے دیش کے پرتیک غریب کو دیا ہے، پرتیک دلت کو دیا ہے۔ پر انتر یہی ہے، ہم نے ووٹ بینک نہیں مانا، دیش کا ناگرک مان کر کے سویدھاؤں نے اپلبدھ کرائی ہے اپنی ذمہ داری سمجھ کر کے۔ اور دربھاگیہ اس پکس کا یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ووٹ بینک بنا کر کے ان کے ہتوں پر ڈکیتی ڈالی ہے، ان کو ان سویدھاؤں سے بنچت کیا ہے۔ اور اس لیے ان سویدھاؤں کو، ان سب چیزوں کو، ان سب باتوں کو میں آپ سے بنمبر اپیل کروں گا۔ آپ برشت نیتا ہیں، نو سکھیاں نہیں ہیں، یہ سب راجنیتک ایجنڈے کے حصے نہیں ہوتے ہیں۔ استھانیہ بیواد کا سمادھان استھانیہ استر پر بیٹھ کر کے ہونا چاہیے۔ اس میں آگ میں گھی ڈالنے کا کام اگر آپ لوگ نہیں کریں گے تو شانتی بنے رہے گی، ہر ویکتی سرکشت ہے اور سرکار اس بات کی گارنٹی پرتیک ناگرک کو دے سکتی ہے۔